قادر میرا انتقام لینا میرے بھائی سے. اس کی ان دونوں آنکھوں میں گولیاں داغنا جن آنکھوں سے اس نے تمہاری ماں پر فریب ڈالے تھے. جلے ہی جلے دیے سے جلے رہے ساری زندگی. ورنہ تو بھی ڈسپیئر ہو جائے گا اپنے باپ کی طرح. میں خود کے اپنے بھائی غائب ہے کئی مہینوں سے. ڈسپیئرڈ لوگوں کی بیویاں آدھی بیوہ کہلاتے ہیں یا ہاف ویڈوز. ایک پھونک سے میاں سب اڑ گیا ہوا. وہ جو سانس کی ایک پھانس تھی وہ نکل گئی جو خراش تھی. I've loved you more than my life. وہ خلش گئی. ماں جب جھوٹ بولے نا نہیں اچھی لگتی. دل کی در سنوں تو ہے دماغ کی تو میں نہیں. جان لوں کہ جان تو میں رہوں کہ میں نہیں. آپ نے دھوکا دیا مجھے. تو جائے گا یا نہیں؟ ہیلو.